अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिजाब स्टडी नीट चैनल से। आज मेरा फर्स्ट लेक्चर है और मैं जिस चीज़ से आगाज़ कर रही हूँ वो बहुत ज़रूरी चीज़ है और बहुत कम कंटेंट इसका यूट्यूब और गूगल पे मिलता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इस पे एक सीरीज़ बनाई जाए। तो आज जो मैं पहला लेक्चर देने जा रही हूँ पंजाब की मुस्लिम सियासी शख्सियात पे है और उनमें सबसे पहले जिस शख्सियत का हम जिक्र करेंगे और उनकी खिदमत का, वो मियाँ फ़ज़ल हुसैन है। मियाँ फ़ज़ल हुसैन जिनसे हैं उनके इंट्रोडक्शन की बात करेंगे, उनके मुख्तसर हालात ज़िंदगी बयान करेंगे, जिनको ब्रीफ हिस्ट्री चाहिए उनके लिए। और उनके बाद अगर आप इसको एज़ अ क्वेश्चन करवाना चाहेंगे, एज़ अ प्रोविंशियल लीडर करना चाहेंगे, एज़ अ मुस्लिम लीडर करना चाहेंगे, तो इस पर भी मैंने नोट्स भी शेयर कर दूँगी आपसे और उसके साथ-साथ आपको समझा भी दूँगी उनकी खिदमत क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं सर फ़ज़ल हुसैन की तारुफ़ की, उनके इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, तो आप 14 जून को 1877 को मियाँ हुसैन बख्श भट्टी राजपूत के यहाँ पेशावर में पैदा हुए और उसके बाद जब आप 6 बरस के थे तो आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया। एक ब्रीफ हिस्ट्री मैं पेश करते हुए उनके ख़ानदान के बारे में बताना चाहूँगी। तो उनका आबाई इलाका जो उनसे बीकानेर था, लेकिन 16वीं सदी में इनका कबीला बटाला ग्वादर स्पोर में आकर आबाद हो गया और महाराजा रंजीत सिंह के फ़ौज के 2 अज़ीम जरनैल थे, मियाँ इमाम बख्श और मक्खी खान का ताल्लुक भी आप ही के आबा-व-अजदाद से था। उसके बाद अगर उनकी मुख्तसर हालात ज़िंदगी बयान की जाए, ताकि ये मैं दूँगी नहीं नोट्स में, अगर आप चाहते हैं तो ये पॉइंट्स में नोट कर लें। मियाँ फ़ज़ल हुसैन जून 1877 में पेशावर में पैदा हुए थे और आपके वालिद एक्स्ट्रा असिस्टेंट कमिश्नर के अहदे पर फ़ाइज़ थे। आपकी उम्र 6 बरस थी तो आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया। और अगर उनकी एजुकेशनल खिदमत की बात की जाए, एजुकेशनल सर्विसेज़ की बात की जाए, तो एजुकेशनल सर्विसेज़ में सबसे पहले 1920 तक तो वो 10 साल तक पंजाब टेक्स्ट बुक कमेटी के मेंबर हैं और 1909 के बाद से पंजाब यूनिवर्सिटी के मोहतमन हैं, यानी कि किताबें लिखते रहे हैं। उसके बाद अगर पॉलिटिकल कैरियर की बात की जाए तो 1916 में लेजिस्लेटिव काउंसिल में यूनिवर्सिटी की तरफ से कायम मकाम मुंतखब होकर आप भेजे गए और काउंसिल में अहले सूबा की हिफाजत से तो आला तालीम के मुतालिक आपने काफ़ी तरीके से तवज्जो दी और 1919 से 1919 तक सियासी तारीख में पूरी दिलचस्पी और जोश के साथ काम करते रहे। 1920 में आप कौंसिल पंजाब के मेंबर मुंतखब हुए और इसी कौंसिल में वज़ीर तालीम का ओहदा भी पाया और मेंबर कौंसिल के ज़माना और वज़ारत के अहद में अपनी ज़िम्मेदारी हकीकी तौर पर समझने की ज़रूरत को मुसलमानों में जिस तरह आपने महसूस की, आपकी काबिलियत और उसने तदबीर का सबूत पेश किया। और 1924 में ऑल इंडिया मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस कमेटी ने आपको कॉन्फ्रेंस के इजलास का सदर मुंतखब कर दिया। इसके अलावा उन्होंने यूनियनिस्ट पार्टी की भी बुनियाद रखी थी और 1930 में वो बसरा की इंतजामी कौंसिल के रुकन भी बन गए थे और उनका इंतकाल हुआ था 1930 में। ये तो थी उनकी एक ब्रीफ हिस्ट्री। अब अगर हम उनकी बात करते हैं एज़ अ प्रोविंशियल लीडर खिदमत की, तो जिसके बारे में मैंने आपको नोट्स भी प्रोवाइड किए हैं। तो हमें सबसे पहले तो उनका इंट्रोडक्शन आ जाता है। उनका इंट्रोडक्शन हम काफ़ी हद तक डिस्कस कर चुके हैं, तो इसकी ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से कि इसको दोबारा डिस्कस किया जाए। काफ़ी हद तक आप लोगों को समझ आ गई होगी। उसके बाद तालीम और तरबियत की बात की जाए तो इब्तदाई तालीम बटाला से हासिल की थी। कॉलेज की तालीम के सिलसिले में 1897 में लाहौर आ गए थे। फिर आला तालीम के लिए इंग्लिस्तान चले गए और वहाँ पर उन्होंने दूसरी दीगर तालीमात में भी अपनी दिलचस्पी लेना शुरू कर दी, जिसमें अंग्रेज़ी, तारीख़, सियासत, इल्म नफ्सियात, कानूनी और अदबी कानून और अरबी पर काफ़ी तवज्जो दी उन्होंने। कहीं अटक जाऊँगी तो उसके लिए माज़रत चाहती हूँ, क्योंकि फर्स्ट एक्सपीरियंस है तो प्लीज़ टॉलरेट इट। और उसके बाद बात करेंगे बतौर बैरिस्टर उन्होंने क्या खिदमत सर अंजाम दी थी। तो इंग्लिस्तान से वो बैरिस्ट्री की सनत हासिल करने के बाद हिंदुस्तान वापस आए और कुछ अरसा बैरिस्टर की हैसियत से पहले सियालकोट में काम करते रहे, फिर अपनी प्रैक्टिस चीफ कोर्ट पंजाब में शुरू कर दी और जहाँ पर उनको अपनी काबिलियत को नुमायाँ और तरक्की देने का मौका मिला। उसके बाद उन्होंने बहुत जल्द सियासत का आगाज़ कर लिया। सियासत का आगाज़ उन्होंने क्यों किया? सियासत के आगाज़ के पीछे बहुत सी वजूहात थी, लेकिन अगर हम इसका सियासत के वजूहात में आपको जैसे कि पॉइंट्स नोट्स में दिए गए हैं, तो उनके हिसाब से अगर बात करते हैं तो सियासत का आगाज़ उन्होंने जो सा है सियासत के आगाज़ में उन्होंने एक सियासी जमात का क़याम किया, यानी कि उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के कैंप से चंद रोज़ कबल लाहौर में मुस्लिम लीग के नाम से एक जमात कायम की थी और उसके बाद मुस्लिम लीग के इजलास में शिरकत हुई। जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग मर्ज़ वजूद में आ चुकी थी, 1907 को मर्ज़ वजूद में आई और पहला इजलास भी मुनक़्क़द हुआ। कहाँ हुआ? कराची में हुआ। ये पॉइंट नोट रखिएगा। और उधर इन्होंने शिरकत भी की और इसी इजलास में फ़ज़ल हुसैन का मियाँ मोहम्मद शफ़ी से इख्तिलाफ़ भी पैदा हो गया और मुस्लिम पंजाब प्रोविंशियल लीग 2 हिस्सों में बँट गई और मिसाक लखनऊ की मंजूरी भी इन्होंने ही करवाई। फ़ज़ल हुसैन के खिलाफ एक मुहिम जारी कर रखी थी। उनके क़दामत पसंद नज़रियात थे, वो बहुत ज़्यादा कंज़र्वेटिव थे अपने नज़रियात में। और दिसंबर 1916 में मिसाक लखनऊ के मौका पर भी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने शाफी की मुस्लिम लीग के बजाय फ़ज़ल हुसैन की मुस्लिम लीग को अपनी सूबाई शाख तस्लीम कर लिया। और ये क्यों किया? इसलिए किया क्योंकि शाफ़ी के नज़रियात बहुत ज़्यादा कंज़र्वेटिव थे और वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मतलब एक अलहदा वतन पर ज़ोर देते थे, बल्कि हिकमत अमली से नहीं चलते थे, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड थे। तो जिनसे इनके आपस में इख्तिलाफ़ात हुए और फिर जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने भी चूज़ की अपनी ब्रांच, तो फ़ज़ल हुसैन की बिकॉज़ फ़ज़ल हुसैन वाज़ अ गुड मैन, गुड लीडर। और उसके बाद अगर सियासी खिदमत की बात की जाए ओवरऑल, तो वो कांग्रेस की कार्रवाइयों से ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ गए थे कि कांग्रेस अगरचे मुसलमानों को सब्ज़ बाग दिखाकर अपने साथ शामिल तो किया हुआ है, लेकिन वो हकीकत में मुस्लिम मफादात से कोई हमदर्दी नहीं रखती। असल में तो वो हिंदुओं की जमात थी और हिंदुओं के मफादात के लिए काम करती थी। तो इसी वजह से उन्होंने 1919 में आईनी इस्लाहत के तहत होने वाले इंतखाबात में हिस्सा लिया और उसमें कामयाब भी हो गए। और 1924 में जब उन्होंने महसूस किया कि हिंदू लेजिस्लेटिव असेंबली में मुसलमानों को पीछे रखने की कोशिश करें, तो वहाँ पर भी उन्होंने मुसलमानों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई और अंग्रेज़ों से मुतालबा किया कि मुसलमानों को कम अज़ कम उनकी आबादी के तनासुब से समाजी और सियासी हकूक़ हासिल होने चाहिए और वो इसमें काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे। उसके बाद मुसलमान तलबा में इजाफा, उनको क्योंकि पहले बता चुकी हूँ कि उनकी एजुकेशनल सर्विसेज भी बहुत हैं, उसके साथ साथ वो मुसलमान तलबा में इजाफा करना चाहते थे तालीम का, ताकि
مسلمان بھی ترقی حاصل کریں اور اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوں۔ تو میاں فضل حسین نے اپنی ذاتی لگن اور کوششوں سے پنجاب کے دور دراز علاقوں تک بھی تعلیمی سہولیات کا اہتمام کیا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ اس دور میں طالب علموں کی تعداد جو مسلمان طلبہ تھے ان کی تعداد میں جو 42% اضافہ ہوا تھا، اور ہندو طالب علم کی تعداد میں 19% اضافہ ہوا تھا۔ اس کے بعد ان کی کچھ اصلاحات کی بات کی جائے تو انہوں نے بلدیاتی فعال اور بااختیار بنانے کے لیے بھی اصلاحات کی، اور اس کے بعد رائے دہندگان میں توسیع کی گئی، اختیارات میں اضافہ اور نامزد اراکین کی تعداد میں بھی کمی کی گئی، اور بلدیاتی اداروں میں مسلمانوں کو اپنی آبادی کی تناسب سے کم نشستیں حاصل تھیں، تو ان کی نمائندگی کو بڑھا دیا گیا، اور پنجاب ایکٹ کے تحت گاؤں کی سطح پر انتظامی اور عدالتی اختیارات جو ان سے پنچایت کو دے دیے گئے، اور مسلمانوں کے سرکاری ملازمتوں میں مسلمانوں کا حصہ 40%، سکھوں کا 20% اور باقی سب کا 40% مقرر ہو گیا۔ اور ہر پارٹی اور سر فضل حسین کی بات کی جائے تو اپریل 1930 میں سر فضل حسین وائسرائے کے ایگزیکٹو کونسل کے رکن نامزد ہو گئے اور دہلی تشریف لے گئے، وہاں پر اپنی خدمات کو جاری رکھا۔ تو 1930 سے 1935 تک کا زمانہ کافی سیاسی کنزرویشن کا شکار رہا، ہندوستان میں کافی نازک تھا، اور اس کے علاوہ ڈینجرس پیریڈ تھا سیاسی پولیٹیکل پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے۔ تو پنجاب میں جو آر پارٹی تھی اس نے اپنی سرگرمیاں دکھانا شروع کر دی تھیں۔ یہ ایک مسلمانوں کی پارٹی تھی، جس کے بعد میں آپ کو اس پہ ایک سیریز بنا کے دوں گی اس کی بیک گراؤنڈ کو جاننے کے لیے اور اس کے موٹیوز وغیرہ کو جاننے کے لیے۔ تو یہ گرم منشور کی وجہ سے بہت جلد پنجاب بھر میں مقبول ہو گئی، اور صرف 5 سال 30 سے 35 تک اس نے اپنے بہت سے کام کیے، بہت سی ذمہ داریاں نبھائیں، لیکن اچانک ہی اس کا زوال آیا، اور اچانک ہی اس کا وقار خاک میں مل گیا، اور وہ ایک مسجد کا واقعہ تھا، مسجد شہید گنج کا، جس کے بعد اس نے اپنی ساکھ کھو لی، کیونکہ اس نے اس پہ کسی قسم کے مسلمانوں کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کی، چپ ساتھ لی، جس کی وجہ سے اس پارٹی کو زوال آ گیا۔ ٹھیک ہے، اس پارٹی کو زوال آ گیا، اور اس کے بعد اگر بات کرتے ہیں ہم ان کے اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں گول میز کانفرنس کی، تو یہ ان کا سب سے بڑا اور بہت اہم کارنامہ ہے کہ انہوں نے کانفرنس میں مسلمان نمائندوں کا انتخاب کیا، جس طریقے سے کیا وہ ان کا بہت اعلیٰ کارنامہ ہے۔ سر فضل حسین نے 1930 سے 35 تک مرکزی حکومت ہند کی پالیسیوں پر چھائے رہے ہیں، اور انہوں نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے مسلمانوں کو صرف وہی نمائندے گول میز کانفرنس میں جانے دیے جو جدا گانا قومیت پر ایمان رکھتے تھے۔ اگرچہ مہاتما گاندھی کی کوشش تھی کہ ابو کلام آزاد اور ڈاکٹر مختار ابد انصاری کو گول میز کانفرنس میں لے جایا جائے، اور لیکن پھر بھی ان کی اس خواہش کو پورا نہ کیا، اور انہیں مسلمانوں کا انتخاب کیا جو کہ ایک جدا گانا قومیت پر ایمان رکھتے تھے۔ اور اس کے بعد جو ان کا بیسیکلی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کے بعد دوسرا عظیم کارنامہ ہے وہ یونینسٹ پارٹی کی بنیاد ہے۔ فضل حسین جانتے تھے کہ سیاست میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ایک سیاسی پارٹی کا قیام ہونا بہت ضروری ہے، تو انہوں نے اپنے خام خیال لوگوں کو ایک سیاسی پارٹی کے جھنڈے تلے جمع کیا اور ایک اپنے منشور کا اعلان کیا، اور باقاعدہ طور پر ایک پلیٹ فارم حاصل ہو گیا جہاں سے وہ اپنی سیاسی کارروائیوں کا آغاز کر سکتے تھے۔ اور دوسری، جب یہ پارٹی بنائی گئی تو انہوں نے یہ بات مد نظر رکھی کہ ہندوؤں کی انتشار انگیز کارروائیوں اور پروپیگنڈا کو کم کرنے کے لیے ہندوؤں سے بھی کچھ لوگ اس سیاسی جماعت میں شامل کرنے چاہیے۔ ہندوؤں میں سے جو پہلا شخص اس میں شامل ہوا تھا وہ چودھری لال چند تھا، اور 1924 میں ایک نئی پارٹی یونینسٹ پارٹی کا قیام آیا۔ اور اس کے بعد اگر ان کے آبجیکٹیوز کی بات کی جائے تو ان کے منشور کیا تھے، آبجیکٹیوز کیا تھے، تو ان کے یہ تھے کہ پنجاب کے مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ، انگریز حکومت کو صوبائی معاملات میں بیجا مداخلت سے روکنا، پنجاب کی عوام کے لیے ترقیاتی لائحہ عمل اور ان پر عمل کرنا، مسلمانوں کو تعلیمی سرگرمی میں حصہ لینے کی ترغیب دینا اور مناسب تعلیمی انتظامات کرنا۔ کافی حد تک مسلم لیگ کے منشور سے ملتا جلتا تھا کہ پنجاب کے مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کریں گے، انگریزوں کو مداخلت سے روکیں گے، اور اپنے معاملات کو طے کرنے کی کافی حد تک کوشش کریں گے۔ اور اس کے بعد تعلیمی سرگرمیاں شروع سے ہی فضل حسین کا بہت اہم موٹیو رہا ہے، اور انہیں کی بدولت ہمارے جو مسلمان طالبات تھے اس وقت کے وہ تعلیم حاصل کر سکے تھے، کیونکہ یہ ان کے برٹش کے ساتھ بھی اچھے تعلقات تھے، اور انہوں نے ان کو سر کا ٹائٹل دیا تھا اس لیے۔ اور اس کے بعد اس کی اگر پاپولیرٹی کی بات کی جائے یونینسٹ پارٹی کی، تو یہ بے حد مقبول ہوئی تھی، اور اس پارٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے دیگر پارٹیوں کے مسلمان رہنماؤں نے بھی اپنی پارٹی کا منشور مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کا تحفظ ہی سمجھا، اور ان کی شخصیت بہت متاثر کن تھی، بہت اچھے منظم بھی تھے، انگریزوں کے منظور نظر تھے، ان کے بہت فیوریٹ تھے، اور انہوں نے جو ملازمت اور کالجز میں داخلے کے لیے مقرر کوٹا تھا اس پر سختی سے عمل کیا۔ اور اس کے بعد اگر ان کی وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر خدمات دیکھی جائیں گی، انہوں نے کیا کیا سر انجام دی، تو میاں فضل حسین نے پنجاب کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد اپنے ان منصوبوں پر بڑی شد و مو سے عمل کرنا شروع کیا۔ وہ منصوبے کیا تھے؟ مسلمانوں کو پسماندگی سے باہر نکالنا، ان کے جائز حقوق دلوانا، تمام سرکاری محکموں میں مسلمانوں کو ملازمتیں بھی دلوانا، اور اپنے 16 سالہ وزارت کے دوران مسلمانوں کے لیے نہ صرف تعلیمی سماجی لحاظ سے قابل قدر خدمات انجام دی بلکہ ہندوؤں کی ناجائز برتری کو بھی ختم کیا، اور ان کی شاطرانہ چالوں کا جواب دیا، یعنی کہ ان کی شاطرانہ چالوں کو ناکام بنایا۔ اس کے بعد میاں فضل حسین اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہم بات کریں گے قائد اعظم اور میاں فضل حسین کی۔ قائد اعظم اور میاں فضل حسین کے درمیان اچھے تعلقات تھے، اور خواہش تھی کہ لیکن ایک خواہش تھی قائد اعظم کی کہ وہ چاہتے تھے کہ سارے پنجاب کے مسلمان اور تمام مسلم پروونس جو ان سے ہیں وہ ایک پارٹی کی تلے آ جائیں، مسلم لیگ کے پارٹی کی تلے آ جائیں، لیکن فضل حسین نے کیونکہ اپنی ایک الگ جماعت بنائی ہوئی تھی، لیکن یہ ہے کہ وہ پھر بھی قائد اعظم کے ساتھ
مطلب کام کرتے تھے، ان کے ویوز کو پسند کرتے تھے، پروموٹ کرتے تھے۔ بے شک ان کی ایک الگ تھی، پارٹی الگ تھی۔ اور پھر سرفراز حسین نے مسلمانوں کی تحریک آزادی میں ایک اہم نہایت اہم کردار ادا کیا۔ جب مسلم لیگ 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی تو انہوں نے دوسروں کے ساتھ کوئی دشمنی کے تعلقات قائم نہیں کیے، بلکہ بہت ہی جسے کہہ سکتے ہیں سیاسی اور خوشگوار طور پہ کسی کہہ سکتے ہیں وہ والے تعلقات قائم رکھے، اور اس طرح ان کی سیاست کو جب تک کہ وہ زندہ رہے کوئی خطرہ نہیں تھا، کیونکہ پنجاب پروونشل لیگ بھی تب تک ابھر نہیں سکی تھی، اور وہ اکیلے یہ ایک ایسے لیڈر تھے جو پنجاب کے لیڈر تھے، اور وہ انہوں نے پنجاب کے لیے بے حد خدمات ساری انجام دی ہیں۔ اس کے بعد ان کی وفات کی بات کریں تو 19 جولائی 1936 میں ان کی وفات ہو گئی، اور 12 سال تک یونینسٹ پارٹی کے لیڈر رہے، پنجاب لیجسلیٹو اسمبلی کے رکن رہے۔ اور اگر مختصر اب اس کو بائنڈ کرنے کی بات کریں تو سرفراز حسین انگریزوں کی سرپرستی میں مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے کوشاں رہے، لیکن یہ بات تسلیم کرنا پڑے گی کہ اس دور میں جبکہ ہندوؤں کی اکثریت تھی اور کانگریس کی چال بازیوں کا دور بھی تھا، پھر بھی سرفراز حسین نے فضل حسین انگریزوں کے ہاتھوں مسلمانوں کے حقوق دلوائے اور انہیں تعلیم، سماج، سرکاری ملازمتوں وغیرہ میں خاطر خواہ حصے دلائے۔ تو یہ تھی ایک عظیم لیڈر کی بایوگرافی۔ اس کے بعد ان کا ایز اے پروونشل لیڈر کیریئر، سروسز ان کی، اور ایز اے مسلم لیڈر ان کی سروسز، اس طرح یہ ختم ہوتا ہے۔ نیکسٹ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں کہ کس مسلم لیڈر، کس پنجاب کی سیاسی شخصیت کے بارے میں بنانا چاہیے، اور اس کے علاوہ کوئی ڈاؤٹ ہیں تو وہ مجھ سے کمنٹ میں کلیئر کر لیں۔ اور باقی یہ کہ پنجاب کے بعد کی سیریز پہ مزید ویڈیو بنانی چاہیے جس پہ کانٹینٹ سرچ کرنے میں بہت مشکلات ہوتی ہیں، تو وہ انشاءاللہ کر لیں گے۔ آپ مجھے کمنٹ کر دیں، سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو۔